बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आपके सामने एक बहुत बड़ी ख़बर पेश करने जा रहा हूँ और रियासत पाकिस्तान ने, हुकूमत पाकिस्तान ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर पाकिस्तान में बसने वाले शहरियों के लिए और मजहबी जमातों, तंजीमों, मेंबर व महराब की ज़िम्मेदारियाँ संभालने वाले लोगों के लिए और उन अनासर के लिए भी जो पाकिस्तान में मुसल्लह जदोजहद पर यकीन रखते हैं, उनके लिए बिल्कुल क्लियर एक लाइन खींच दी है और उन्हें बताया है कि अगर इन नुकात में से किसी एक नुक्ते की खिलाफ वर्जी होगी तो बुनियादी तौर पर तो ये ज़ाब्ता अखलाक है, लेकिन उनके लिए मुस्तक़बिल में बड़े मसाइल और मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। सबसे पहले जो नुकात हैं वो आपके सामने मैं शेयर करता हूँ। 20 नुकात हैं और इन 20 नुकात को आप बैन सुतूर पढ़ें भी, समझें भी और सुनें भी। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। पहला नुक्ता ये बयान किया गया है कि तमाम शहरियों का ये फ़र्ज़ है कि वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर की बालादस्ती को तस्लीम करें, रियासत पाकिस्तान की इज़्ज़त व तकरीम बजा लाएँ और साथ ही साथ हर हाल में रियासत के साथ अपनी वफ़ादारी के हल्फ को निभाएँ। दूसरा नुक्ता है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के तमाम शहरी बुनियादी हुकूक की इज़्ज़त व तकरीम को यकीनी बनाएँ, जैसा कि दस्तूर पाकिस्तान में दर्ज हैं, बशमूल कानून की नज़र में मसावात, समाजी और सियासी हुकूक, इजहार ख़याल, अक़ीदा, इबादत और इज्तिमा की आज़ादी। तीसरा नुक्ता है कि दस्तूर पाकिस्तान की इस्लामी साख्त और क़वानीन पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। पाकिस्तान के शहरियों को यह हक़ हासिल है कि शरीयत के नफाज के लिए पुरअमन जदोजहद करें। चौथी बात है कि इस्लाम के नफाज के नाम पर जबर का इस्तेमाल रियासत के ख़िलाफ़ मुसल्लह कार्रवाई, तशद्दुद और इंतशार की तमाम सूरतें बगावत समझी जाएंगी और ये शरीयत की रूह के ख़िलाफ़ हैं और किसी फ़र्द को ये हक़ नहीं कि वह हुकूमती, मुसल्लह अफ़वाज और दीगर सिक्योरिटी के इदारों के अफराद समेत किसी भी फ़र्द को काफिर करार दे। यानी वो लोग जो पाकिस्तान में तकफ़ीरी महम पर हैं, काफिर काफिर के नारे लगाते हैं, उन सब को ये बता दिया गया है कि उनकी ये सारी कोशिशें आइन की रूह से बगावत तस्वर की जाएंगी और शरीयत के रूह के ये ख़िलाफ़ हैं। पाँचवां नुक्ता है कि उलमा, मशाइख और ज़िंदगी के हर शोबे से मुताल्लिक़ा अफराद को चाहिए कि वो रियासत और रियासती इदारों, ख़ास तौर पर कानून नाफज करने वाले इदारों और मुसल्लह अफवाज की भरपूर हमायत करें ताकि माशरे में से तशद्दुद को जड़ से उखाड़ दिया जाए। छठे नुक्ते में इस एलामिया में कहा गया है कि हर फ़र्द रियासत के ख़िलाफ़ लिसानी, इलाक़ाई, मजहबी और फ़िरक़ा वाराना तासुबात पर चलने वाली तहरीकों का हिस्सा बनने से गुरेज़ करे। रियासत ऐसे ग्रोहों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करेगी। यानी बिल्कुल क्लियर कट ये बता दिया गया है कि अगर कोई कलदम तंजीमों के साथ उसका ताल्लुक़ है, फ़िरक़ा वाराना जमातों के साथ उसका ताल्लुक़ है या मुसल्लह कार्रवाइयाँ करने वाली तंजीमों के साथ उसका ताल्लुक़ है तो उससे गुरेज़ करना चाहिए। अगर वो नहीं करेगा तो रियासत ऐसे ग्रोहों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करेगी। सातवां नुक्ता है कि कोई शख्स फ़िरक़ा वाराना नफ़रत, मुसल्लह फ़िरक़ा वाराना तनाज़ा और जबरन अपने नज़रियात किसी दूसरे पर मुसल्लत ना करे, क्योंकि ये शरीयत की खुली खिलाफ वर्जी है और फसाद फिल अर्ज़ है। 8वें पॉइंट में ये कहा गया है कि कोई निजी या सरकारी या मजहबी तालीमी इदारा अस्करियत की तबलीग ना करे, तरबियत ना दे और नफ़रत अंगेज़ी, इंतहा पसंदी और तशद्दुद को फ़रोग़ ना दे। ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस अफराद और इदारों के ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक सबूत और शवाहिद की बुनियाद पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। 9वां नुक्ता है इंतहा पसंदी, फ़िरक़ावारियत और तशद्दुद को फ़रोग़ देने वालों, ख़्वाह वो किसी भी तंजीम या अक़ीदे से हों, के ख़िलाफ़ सख्त इंतज़ामी और ताज़ीरी इक़दामात किए जाएंगे। 10वें नुक्ते में ये बात कही गई है कि इस्लाम के तमाम मुकातिब फ़िक्र का ये हक़ है कि वो अपने अपने मसालिक और अक़ायद की तबलीग करें, मगर किसी को किसी शख्स, इदारे या फ़िरक़े के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ी और अहानत पर मबनी जुमलों या बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाने की इजाज़त नहीं होगी। 11वें नुक्ते में बहुत वाज़ेह अंदाज में ये बात कही गई है कि कोई शख्स ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम, जुमला अंबियाए किराम, उम्महातुल मोमिनीन, अहले बैत अतहार, खुलफ़ाए राशिदीन और सहाबा किराम की तौहीन नहीं करेगा। कोई फ़र्द या ग्रोह कानून को अपने हाथ में नहीं लेगा
نہ ہی توہین رسالت کے کیسز کی تفتیش میں یا استغاثہ میں رکاوٹ بنے گا۔ بہت کلیئر انداز میں یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اس دوران اگر آپ کوئی مظاہرے کرتے ہیں اور ججوں کے خلاف کارروائیاں کرتے ہیں جیسا کہ ماضی میں ہوتا رہا تو یہ چیزیں اب نہیں چلیں گی۔ 12ویں نقطے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ کوئی شخص کسی مسلمان کی تکفیر نہیں کرے گا اور صرف مذہبی سکالر ہی شرعی اصولوں کی وضاحت مذہبی نظریے کی اساس پر کرے گا۔ البتہ کسی کے بارے میں کفر کے مرتکب ہونے کا فیصلہ صادر کرنا عدالت کا دائرہ ہے۔ مسلمان کی تعریف وہی معتبر ہوگی جو دستور پاکستان میں ہے۔ 13واں نقطہ، کوئی شخص کسی قسم کی دہشت گردی کو فروغ نہیں دے گا، دہشت گردوں کی ذہنی اور جسمانی تربیت نہیں کرے گا، ان کو بھرتی نہیں کرے گا اور کہیں بھی دہشت گرد سرگرمیوں میں ملوث نہیں ہوگا۔ دہشت گردی کی کسی سرگرمی میں کوئی ملوث ہوگا تو ریاست اس کے خلاف بھرپور کارروائی کرے گی۔ 14ویں پوائنٹ کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ سرکاری، نجی اور مذہبی تعلیمی اداروں کے نصاب میں اختلاف رائے کے آداب کو شامل کیا جائے گا، کیونکہ فقہی اور نظریاتی اختلافات پر تحقیق کرنے کے لیے سب سے موزوں جگہ صرف تعلیمی ادارے ہوتے ہیں۔ 15ویں پوائنٹ کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ تمام مسلم شہری اور سرکاری حکام اپنے فرائض کی انجام دہی اسلامی تعلیمات اور دستور پاکستان کی روشنی میں کریں گے۔ 16ویں نقطے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ بزرگ شہریوں، خواتین، بچوں، خنثی اور دیگر کم مستضعفین افراد کے حقوق کے حوالے سے اسلامی سطح پر یہ تمام حقوق جو ہیں ان کو دیے جائیں گے۔ ریاست پاکستان اس کی گارنٹی دے گی۔ 17واں پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان کے دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے شہریوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے مذہب اور مذہبی رسومات کی ادائیگی اپنے عقائد کے مطابق کریں گے۔ انہیں مکمل طور پر آزادی ہوگی کہ وہ ریاست پاکستان کے اندر اپنے مذہب پر عمل کر سکتے ہیں، اپنے مذہبی رسومات پر عمل کر سکتے ہیں، اپنے مذہب کی تبلیغ اور نشر و اشاعت جو ہے وہ ساری کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 18واں نقطہ خواتین کے حقوق سے متعلق ہے اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اسلام خواتین کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے۔ کسی شخص کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ خواتین سے ان کے ووٹ، تعلیم اور روزگار کا حق چھینے اور ان کے تعلیمی اداروں کو نقصان پہنچائے۔ ہر فرد غیرت کے نام پر قتل، قرآن پاک سے شادی، ونی، سوارا، کاروکاری اور وٹا سٹا سے باز رہے، کیونکہ یہ اسلام کی روح سے ممنوع ہے۔ 19واں پوائنٹ بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ کوئی شخص مساجد، منبر و محراب، مجالس اور امام بارگاہوں میں نفرت انگیزی پر مبنی تقاریر نہیں کر سکے گا اور فرقہ وارانہ موضوعات کے حوالے سے اخبارات، ٹی وی یا سوشل میڈیا پر متنازع گفتگو نہیں کرے گا۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے کیونکہ اس سے پہلے اخبارات اور ٹی وی پر تو کنٹرول تھا، لیکن اب سوشل میڈیا کو اس میں شامل کر دیا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر کوئی شخص آ کر پوسٹ کرتا ہے یا ایسی ویڈیو لگاتا ہے یا کوئی ایسی آڈیو کا استعمال کرتا ہے جس سے پاکستان میں فرقہ واریت پھیلنے کا اندیشہ ہے یا کسی دوسرے مکتب فکر کی تکفیر کی جا رہی ہے، پرانی یا نئی کتابوں کے ذریعے ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی تو اس کے خلاف ریاست ان ایکشن ہوگی اور ریاست اس کے خلاف کارروائی کرے گی۔ 20ویں نقطے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ آزادی اظہار اسلام اور ملکی قوانین کے ماتحت ہے، اس لیے میڈیا پر ایسا کوئی پروگرام نہ چلایا جائے جو فرقہ وارانہ نفرت پھیلانے کا سبب بنے اور پاکستان کی اسلامی شناخت کو مجروح کرے۔ بہت کلیئر انداز میں یہ بات بھی کر دی گئی ہے کہ آزادی اظہار رائے کا وہ تصور جو مغرب میں ہے وہ یہاں پر نہیں چلے گا، بلکہ آزادی اظہار، فریڈم آف سپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف ریلیجن یہ سارے کے سارے جو ہیں ملکی قانون کے ماتحت ہوں گے۔ آئین پاکستان نے جو قانون دیا ہے اس کے مطابق ہی آپ ان کو پریکٹس کر سکتے ہیں اور ان کی ایکسرسائز کر سکتے ہیں۔ تو مجموعی طور پر یہ جو ضابطہ اخلاق بتایا گیا ہے اس کے اندر کچھ چیزیں ایکشن میں ہیں اور کچھ تربیت کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں اور کچھ اخلاقی ہیں۔ بہت ہی کلیئر انداز میں یہ بات کر دی گئی ہے اور تمام مکاتب فکر کے علماء کرام نے اس پر دستخط کیے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ریاست پاکستان نے اس کی اونرشپ لی ہے۔ اس سب صورتوں کے بعد اب پاکستان کے اندر حالات بڑی حد تک بدلنے جا رہے ہیں اور کچھ دن قبل میں نے یہ بات کہی تھی کہ میڈیا کے حوالے سے بھی چیزیں بہت کلیئر ہو رہی ہیں، ڈیفائن کی جا رہی ہیں۔ اسی طریقے سے آج پاکستان میں محرم الحرام کے موقع پر ریاست پاکستان کی جانب سے، ان کے اداروں کی جانب سے یہ ساری چیز طے کی گئی ہے اور اسلامی نظریاتی کونسل میں علماء اکرام کے ایک بڑے اکٹھ میں اس کو پڑھ کر سنایا گیا ہے اور تمام مکاتب فکر کے علماء اکرام نے اس پر دستخط کیے ہیں۔ اور اس کے بعد اگر ہم سمجھتے ہیں کہ
پاکستان کو ایک پرامن ملک بنانا ہے تو پھر ان تمام چیزوں پر عمل کرنا پڑے گا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 20 نکات کہیں نیشنل ایکشن پلان کے 20 نکات کی طرح ہی محض کتابوں میں تو نہیں رہ جائیں گے یا ان پر کوئی عمل بھی ہوگا؟